بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ویڈیو کا آغاز درود پاک سے کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد بعدد کل دعائیں و دوائیں و بارک وسلم۔ یا خبیرو، اے خبر رکھنے والے، جو شخص اس اسم کو 7 روز تک پڑھے گا تو اس پر اسرار پوشیدہ ظاہر ہو جائیں گے، حکمت و فراست سے نوازا جائے گا اور نفس کے شر سے رہائی پائے گا۔ اگر کسی مشکل میں ہوگا تو اس سے نجات پائے گا۔ اس اسم کو روزانہ 812 مرتبہ 7 روز تک سوتے وقت پڑھنے سے آئندہ ہونے والی باتوں سے اس کو آگاہی ہو جائے گی۔ اور آخر میں تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے نیت سے لائک اور شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔